بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ، میری دعا ہے آپ لوگ سب خیریت سے ہوں گے، اللہ آپ کے رزق میں بھی برکت دے۔ یہ دیکھیں، میں پالک اور آلو بنا رہی ہوں۔ یہ 1 کلو آلو ہیں، میں نے ان کو بوائل کر کے چھیل لیا، ٹھیک ہے۔ آدھا کلو پالک ہے، یہ دیکھیں سویا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، اس کے اندر میں نے 6 ہری مرچیں، 2 ٹماٹر اور لہسن ڈال کے پیس لیا ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہ اس میں سویا سوپ ڈال رہی ہوں میں، دیکھیں۔ دینا چاہیے تھا سو، ایک منٹ دیکھا، یہ رکھتا ہوں، ٹھیک ہے، یہ رکھ دیں۔ یہ زیرا ہے، یہ دیکھیں کوٹی ہوئی مرچ ہے، یہ ڈال، ٹھیک ہے۔ آج دوسری طریقے سے پکا رہی ہوں، ٹھیک ہے۔ یہ آئل ہے، دیکھیں، 6 چمچ۔ یہ ڈال دیں، ٹھیک ہے۔ اب یہ اس میں آلو ڈالوں گی اور اوپر سے سویا ڈالوں گی خوشبو کے لیے، صحیح ہے۔ یہ سب چیزیں ڈال دیں اس کے اندر۔ اس میں سویا ڈال رہی ہوں، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ یہ ڈال دیا سویا، یہ دیکھیں، یہ بن گئی ہے، ٹھیک ہے۔ آج دوسری طریقے سے بنائیے یہ، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں، یہ بن کے تیار ہو گئی ہے، بس۔ یہ دیکھیں، آلو پالک بن کے تیار ہے۔ آپ کھائیے گا، گھر والوں کو کھلائیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ڈش کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔ لائک تو بنتا ہے۔